أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لستر غازی بابا پاکستان سے تمام تر پابندیوں کے باوجود کہ ہر ایک کو دربار میں داخلے کی اجازت ہے سوائے شہزاد علی غازی بھائی جان کے اور اس کا جرم یہ ہے کہ وہ آل رسول کا ذکر کرتا ہے اس نے نبی کا اور علی کا ذکر کیا اس نے حسین کے آزاداروں کے حق میں آواز بلند کی اللہ پاک کا احسان کہ اس نے مجھے یہ جرم کرنے کی سعادت کا شرف بخشا آپ اگر پتھر اور جیم سٹونز پہننے کے شوقین ہیں اور آپ نے کوئی پتھر اپنی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے ریسرچ کر کے حاصل کیا ہے اور اگر وہ اوریجنل سٹون ہے اصلی پتھر ہے اور آپ اس کی کچھ نشانیاں جاننا چاہتے ہیں تو یہ سیگمنٹ آپ کے لیے ہے یقین جانے اگر آپ نے عقیق لیا ہے فیروزہ لیا ہے زمرد لیا ہے یاقوت لیا ہے یا نیلم لیا آپ کے پاس پکھراج ہے یا زرکون ہے کوئی بھی پتھر ہے ایون ہیرا ہے اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ ریئل ہے اصلی ہے اور آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے آپ کو وہ موافق ہے یعنی وہ سوٹ کرتا ہے تو اس کی جو سب سے بڑی سمٹم یہ ہے کہ آپ اس کے پہننے کے بعد 7 دن کے اندر بیمار پڑیں گے اگر آپ نے بے وقوفی میں آ کر وہ پتھر اتار دیا اس انٹینشن میں اس تصور میں کہ اس پتھر سے تو میں بیمار ہو گیا ہوں تو آپ نے ایک اصلی حقیقی پتھر کھو دیا کیونکہ اصلی پتھر آپ کو سب سے پہلے بیمار کرے گا اور آپ کے گناہ کو ابزارب کرے گا حجرِ اسود کی مثال دوں گا میں وہ ساری امت کے جو گناہ ہوتے ہیں اللہ کے حکم سے سرکار کی اولاد کی جوتیوں کے صدقے وہ ابزارب کرتا ہے اور جب وہ بالکل ختم ہو جائے گا میش ہو جائے گا تو پھر قیامت آ جائے گی آپ نے دیکھا ہوگا تو پتھر کو اللہ نے یہ صلاحیت بخشی ہر پتھر کو نہیں خاص پتھر کو تو اگر آپ بیمار ہوئے ہیں اور آپ نے ابھی ریسنٹلی نیا پتھر پہنا ہے تو اس کو اتار کر رکھ مت دیجئے کنٹینیو کیجئے پلیز کنٹینیو ویئرنگ اٹ اسے پہنے رہنا ہی جاری رکھیے 7 دن کے بعد 8واں دن آپ نے اس کی نیاز کرنی ہے زکوٰۃ دینی ہے فرسٹ ٹائم ویسے تو منتھلی کیجیے گا اس کے بعد آپ اچھے ہو جائیں گے یہی پتھر اللہ کے حکم سے آپ کی رہنمائی آپ کے بینیفٹس اور آپ کو تمام چیزیں رہنمائی کے ساتھ راست آنے کی لیے گامزن ہو جائے گا بس پھر اس کو کبھی اپنے سے دور نہ کریں اور اس کی جان سے بڑھ کر حفاظت کریں کیونکہ جس دن یہ پتھر گم گیا جو کچھ جہاں سے آیا ہے وہ چلا جائے گا اس کی بڑی شدید ترین تاریخ ہے میں اس کی اسلامک ہسٹری میں نہیں جاؤں گا ورنہ ہمارا ٹاپک ڈائیورس ہو جائے گا تو اور ڈائیورٹ بھی ہو جائے گا ڈائیورس بھی ہو جائے گا اور ڈائیورٹ بھی ہو جائے گا اگر اوریجنل پتھر ہے تو 7 دن کے اندر کوئی نہ کوئی بیماری آئے گی آپ طویل عرصے کے لیے نہیں تھوڑی دیر کے لیے بیمار ہوں گے اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد آپ ٹھیک ہو جائیں گے یہ اوریجنل ریئل پتھر کی جو فورینزک ایویڈنس ہے وہ ریئل پتھر کے لیے جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے بہت سارے لوگ دنیا میں اپنی لا علمی سے اپنی بے وقوفی سے یہ مسٹیک کرتے ہیں اور ایک ریئل جیم سٹون سے محروم ہو جاتے ہیں بحق امام زادہ ہند و پاک بوقت فجر اشراق اللہ حافظ یا غازی